अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल अज़ीम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। हाज़िरीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तजवीदुल कुरान कोर्स का आज हमारा दर्स नंबर 19 है। हमने अभी तक तजवीदुल कुरान के इस कोर्स में 15 दुरूस तक यानी 15 लेक्चर्स तक तजवीद के कायदे सीखे, मखारिज के बारे में जाना, सिफ़ातुल हरूफ के बारे में जाना, रुमूज़ अवकाफ के बारे में जाना। उसके बाद 16 से लेके अभी तक के जितने भी दुरूस है उसमें हमने कोशिश की कि तजवीद के जितने भी कवायद है उनको कैसे हम इम्प्लीमेंट करें। इंशाल्लाह आज का लेक्चर और आने वाला लेक्चर इस सीरीज़ का आखिरी लेक्चर होगा। उसके बाद हम इंशाल्लाह दूसरा एक कोर्स शुरू करेंगे, वो जिसको हम कहते हैं बेसिक कुरानी ग्रामर कोर्स, जिसमें आप इंशाल्लाह अरबिक जो कुरान मजीद का यानी उसकी ज़बान है उसको सीखेंगे और इंशाल्लाह कोर्स के एंड तक आप कुरान मजीद के जो आयात है उनका तर्जुमा करना खुद सीखेंगे इंशाल्लाह। आज का जो दर्स है उसको हम कंटिन्यू करेंगे। आज के अपने दर्स में सूरतुल बकरा के जो आखिरी यानी रुकू है उसके बारे में तजवीद के कवायद जानेंगे। सूरतुल बकरा हमने पहले शुरू किया था, पहला रुकू उसका जाना था, उससे पहले सूरतुल फातिहा हमने जाना था। कुरान अज़ीम का हर एक आयत जो है वो काफ़ी ज़्यादा अहमियत का हामिल है। हर एक आयत में अल्लाह तबारक ताला के आयात है, अल्लाह तबारक ताला की बातें हैं, हमारे लिए अहकामात है। हर एक आयत की अपनी फजीलत है, मगर सूरतुल बकरा के जो इब्तदाई आयात है और इख्तितामी आयात है उनके बारे में फजीलत काफ़ी ज़्यादा आई है। तो मैंने मुनासिब जाना इब्तदाई आयत के बाद जो आखिरी आयत है सूरतुल बकरा के आमन रसूला से लेके इनके बारे में हम जानें, तजवीद सीखें। अक्सर व बेशतर इनको तिलावत किया जाता है। इससे पहले सूरतुल फातिहा के जो आयात है 7 आयात, उनके बारे में हमने तजवीद के कायदे सीखे। और आखिर दर्स जो हमारा होगा उसमें कुरान अज़ीम की आखिरी 5 सूरत यानी सूरतुन नसर से लेके सूरतुन नास की हम तजवीदी आयात यानी तजवीदी कायदों के ज़रिए से आयात को पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। तो आप अपनी माइक खोल सकते हैं, हम इस एक एक को पढ़ेंगे, जिसको मैं बताऊं वो मेरे साथ दोहराएगा और उसके बाद हम एक एक करके इन आयात को तजवीदी कवायद के ज़रिए से समझने की कोशिश करेंगे। तो बिस्मिल्लाह करके शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। पढ़िए सब। أعوذ أعوذ بالله بالله من الشيطان الرجيم الرجيم बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। بسم بسم الله الله الرحمن الرحمن الرحيم الرحيم अच्छा, अब सबसे पहले मेरे साथ शौकत साहब पढ़ेंगे। शौकत साहब आप पढ़ेंगे, उसके बाद मुनीर साहब को मौका देंगे, उसके बाद शाहरुख को मौका देंगे। इस तरह ये एक एक करके सब पढ़ेंगे। सबसे पहले शौकत साहब। आमनर रसूलु آمن الرسول बिमा उन्जिला بما أنزل इलैहि إليه मिर रब्बिही من ربه वल मुमिनून والمؤمنون कुल्लुन كل आमन آمن बिल्लाहि بالله
وملائكته وملائكته وكتبه وكتبه ورسله ورسله لا نفرق لا نفرق بين بين أحد من أحد من رسله رسله وقالوا وقالوا سمعنا سمعنا وأطعنا وأطعنا غفرانك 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 رانه را غفرانك غفرانك را غفرانك غفرانك صحيح ربنا ربنا وإليك وإليك المصير المصير. माशाअल्लाह। अब इस आयत के बारे में हम तजवीदी कायदे सीखेंगे। सबसे पहले जो यहाँ पर लिखा हुआ है आमना, आप मुझे बताइए ये जो यहाँ पर अलिफ है इस पे कौन से मद है? जी सर, मद असली। मद असली है, बिल्कुल कोई इसमें सबब नहीं है, तो इसको आमना सिर्फ एक अलिफ के बराबर लंबा करेंगे। उसके बाद जो नून है, नून के ऊपर जो ये जबर है इसको हम रा के साथ मिलाएंगे। ये जो अलिफ है असल में ये हमजतुल वसल है, ये हट जाएगा। और जो रा है ना, रा को कहते हैं ये हरफ शमसी है, याद रखिएगा। हरफ शमसी हर एक वो हर्फ है जिससे पहले अगर अलिफ लाम लिखा होगा तो लाम नहीं पढ़ा जाएगा। हरफ शमसी ऐसा हर्फ जिससे पहले अगर अलिफ लाम लिखा जाता है उसमें लाम को नहीं पढ़ा जाता। मिसाल के तौर पर रा जो है ये हरफ शमसी है। देखिए साइंस के तालिब इल्म जानते हैं कि हमारे पास जो आसमान पे सितारे हैं, स्टार्स है, ये दिन में भी होते हैं, रात में भी होते हैं, दिन में भी होते हैं, मगर रात में हमें दिखाई देते हैं, दिन में दिखाई नहीं देते। वजह इसकी ये है कि दिन में सूरज की रोशनी के जरिए इतनी ज्यादा रोशनी होती है कि तारे उस रोशनी में छुप जाते हैं, अदरवाइज तारे वही होते हैं, तारे कहीं जाते नहीं है, स्टार्स कहीं जाते नहीं है। रात में चूंकि सूरज की रोशनी होती नहीं इसलिए स्टार्स नजर आते। तो इसी से लिया गया है शमसी। शम्स कहते हैं सूरज को, आफताब को, सन को। हुरूफ शमसी ऐसे हुरूफ होते हैं जिनसे पहले अगर अलिफ लाम लिखा जाए तो पुराने यानी उससे पहले हर्फ को उस हर्फ के जरिए डायरेक्ट मिलाया जाएगा, लाम को नहीं पढ़ाया जाएगा। जैसे मिसाल के तौर पर रा है, हमने यहाँ पर पढ़ा आमनर रसूल, लाम पढ़ा ही नहीं। अलिफ तो हमजतुल वसल वैसे ही गिर जाता है मगर लाम हमने पढ़ा ही नहीं। आमनर रसूल, सही है। अब एक मिसाल में दूंगा, इसके बरक्स जो हुरूफ शमसी होते हैं ना, उनके बरक्स जो हुरूफ है वो हुरूफ कमरी कहलाते हैं। अरबी में कहते हैं कमर किसको? चांद को। अब देखिए रात में चांद तो होता है मगर तारे भी नजर आते हैं, तो चांद की रोशनी इतनी ज्यादा नहीं होती कि वो तारों को छुपा सके। इसीलिए हुरूफ कमरी ऐसे हुरूफ जिनसे पहले अलिफ लाम लिखा जाता है और लाम को पढ़ा भी जाता है। सही है। मिसाल के तौर पर मिनल हक, मिनल हक अगर हा होता, हा, और उससे पहले यही नून होता, ठीक है, उस पर जबर होती, तो हम इसको पढ़ते नल हक, यानी हा के साथ उसको डायरेक्टली नहीं मिलाते, लाम को पढ़ते। और मिसालें आगे आएंगी उस वक्त मैं आपको बताऊंगा। तो इसीलिए जो हम बरसगीर में रहने वाले हैं ना, हम बहुत सारी गलती करते हैं। हम समझते हैं कि अलिफ लाम लगाने से हर वक्त हमें लाम को पढ़ना है। ठीक है, मिसाल के तौर पर
ہم پڑھتے ہیں الحمد، سب پڑھتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں. ہم پڑھتے ہیں الرحمن کیونکہ را جو ہے حرف شمسی ہے. اگر کوئی الرحمن کے بجائے الرحمن پڑھے گا وہ غلط پڑھتا ہے. ٹھیک ہے. الحکیم صحیح ہے کیونکہ ہا جو ہے یہ حرف قمری ہے. المالک میم بھی حرف قمری ہے. ٹھیک ہے. الشیطان ہم الشیطان نہیں پڑھ سکتے کیونکہ شین جو ہے یہ حرف شمسی ہے. انشاءاللہ یہ جو شمسی اور یہ قمری کا جو معاملہ ہے نا، اس کو ہم اگلے لیکچر میں جب ہم گرامر شروع کریں گے اس وقت میں واضح کروں گا. مگر آپ کو چونکہ ہم قرآن پڑھ رہے ہیں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کبھی کبھی لام لکھا جاتا ہے وہ پڑھا نہیں جاتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو حرف ہوتا ہے وہ حرف شمسی ہوتا ہے. اب عام لوگوں کو یہ چیزیں پتہ نہیں ہوتی، اس لیے وہ اس طرح جانتے ہیں کیونکہ را پہ تشدید ہے، اس کی وجہ سے نون اس را کے ساتھ مل گیا. اگر تشدید نہ بھی ہونا اس کے باوجود بھی آپ لام کو نہیں پڑھ سکتے کیونکہ را جو ہے یہ حرف شمسی ہے. اتنا شوکت صاحب آپ کو کلیئر ہو گیا؟ ٹھیک ہے ماشاءاللہ. تو یہ جو چیزیں ہیں ان کو آپ یاد رکھیے گا، اپنے نوٹس بنائیے گا، انشاءاللہ یہ آگے آئیں گی میں آپ کو بتاؤں گا. آمن الرسول میں یہ بتائیے را جو ہے را پہ زبر ہے، یہ پر پڑھا جائے گا یا باریک؟ جی سر پر پڑھا جائے گا کیونکہ حرف را جو ہے اس پہ زبر پیش ہوگا تو پر ہوگا، زیر ہوگی تو باریک ہوگا. رسول را پہ جو صفت تقریر ہو جاتی ہے، تقریر کا مطلب ہوتا ہے لرزراہٹ، اسی لیے پڑھتے ہیں آمن الرسول. جو ہے ٹریکٹر کی آواز جیسے لکنت جو ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں صفت تقریر. رسول میں واو ساکن ماقبل پیش، واو پہ کون سی مد ہے؟ مد اصلی. ٹھیک ہے شوکت صاحب آپ سے میں کنٹینیو ہوئی تھی، آپ مائک کھولیے گا کیونکہ ابھی جتنے بھی قواعد ہوں گے وہ آپ سے شاہ رخ اور منیر صاحب اور جو باقی لوگ ہوں گے وہ صرف توجہ رکھیں گے. اس کے بعد ہم پڑھتے ہیں بیما. اب مجھے بتائیے بیما میں جو یہ الف ہے اس پر کون سی مد ہے؟ اور یاد رکھیے گا یہ مد تبھی ہوگی جب ہم بیما کے ساتھ انزلہ ساتھ میں پڑھیں گے. بیما انزلہ، بتائیے کون سی مد ہے؟ اور مد آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ظاہر ہے، دکھ بھی جاتی ہے، تو نیچرلی یہ مد اصلی تو نہیں ہے، یہ مد فرعی ہے. مد فرعی کی کون سی قسم ہے؟ مد متصل ہے یا مد منفصل ہے؟ جی مد منفصل. منفصل کیونکہ حرف مد الف الگ کلمے میں ہے، بیما الگ کلمہ ہے، اور سبب مد جو ہے وہ یہ حمزہ ہے بشکل الف، کیونکہ اگر الف پر آپ زبر زیر پیش دیکھیں گے تو وہ حمزہ ہوتا ہے. بما انزل، اب نون ساکن کے بعد یہ زا آ رہا ہے، یہاں پر ہوگا اخفا، نون کی آواز کو چھپائیں گے. بما انزل، صحیح ہے. اس کے بعد الہی، بتائیے یا ساکن ماقبل زبر، یہ یا کیا ہے یہاں پر؟ یالین. یالین ہے. ویری گڈ. الہی، الہی نہیں، الہی من ربہ، نون ساکن کے بعد را آ رہا ہے تو نون کو را کے ساتھ ملائیں گے. ملانے کو کیا بولتے ہیں؟ جی سر ادغام. ادغام کرنا. ویری گڈ. ادغام کرنا، ملانا. اچھا یہ نون کا ادغام ہے تو نون کے ادغام ہمارے پاس دو قسم کے ہیں، ادغام بغنہ جس میں غنہ بھی ہوتا ہے، اور ادغام بلا غنہ جس میں غنہ نہیں ہوتا. آپ کو کیا لگ رہا ہے یہاں پر غنہ ہو رہا ہے؟ بلا غنہ. بلا غنہ، کیونکہ مر ربہ جیسے کہ نون ہے ہی نہیں. مر ربہ. اچھا کھڑی زیر جو ہے نا، کھڑی زیر بائی دی وے یا ساکن کے برابر ہوتی ہے، یا ساکن ما قبل زیر، تو یا مدہ یہاں پر ہے، مد اصلی. والمؤمنون، والمؤمن. اچھا مجھے بتائیے یہ میم ہے نا یہ حرف شمسی ہے یا حرف قمری ہے؟ آپ کا امتحان شروع ہو گیا. منیر صاحب، شاہ رخ آپ بھی بتا سکتے ہیں، یہ میم آپ کو کیا لگ رہا ہے، یہ حرف شمسی ہے یا قمری ہے؟ ہاں حرف قمری. ماشاءاللہ یہ حرف قمری ہے بالکل، کیونکہ دیکھیں میم سے پہلے لام ہے نا، مگر لام کو پڑھا گیا، پچھلے حرف کو ہم نے لام کے ساتھ ملایا، تو میم کے پاس اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ لام کو ماسک کرے، لام کو چھپائے، اسی لیے اس کو حرف قمری کہتے ہیں. بائی دی وے حرف شمسی اور حرف قمری برابر 50-50% حروف ہے. وہ 14 حروف ہے، یہ 14 حروف ہے.
ٹھیک ہے، تو میم یہاں پر چونکہ لام کو چھپا نہیں رہا تو میم جو ہے یہ حرف قمری ہے. ویری گڈ. اچھا واپس شوکت صاحب آپ کے لیے. مؤمنون، حمزہ پہ کیا ہوگا؟ حمزہ ساکن ہے، اس پہ جھٹکا ہوگا. جھٹکا کا مطلب ہوتا ہے آواز کو روکنا. والمؤمنون. اچھا یہاں پر اصل میں والمؤمنون ہے، یہ کون سی وقت کی علامت ہے شوکت صاحب؟ تو اس کو کیا بولتے ہیں؟ وقفی مطلق. وقفی مطلق. ویری گڈ. وقفی مطلق پہ وقف کیا جاتا ہے کہ نہیں کیا جاتا؟ کیا کریں جاتا ہے، اس کر پہ بھی سکتے وقف ہیں. کیا جاتا ہے. ہاں وقف مطلق پہ وقف کیا جاتا ہے. اچھا وقف کی صورت میں یہاں پر کون سی تبدیلی آئے گی؟ نون کو ساکن بنائیں گے، ہے کہ نہیں؟ اچھا وہ جی جو سر. عارضی سکون آئے گا، واو ساکن ماقبل پیش تو واو مدہ تو ہے ہی، یہ جو عارضی سکون آ گیا تو اس کی وجہ سے اس واو پہ کون سی مد ہوگی؟ مد عارض. عارض. ویری گڈ. اسی لیے اس کو لمبا کرتے ہیں 3 الف کے برابر. والمؤمنون. اب دھیرے دھیرے کر کے آپ کو قاعدے سمجھ میں آ رہے ہیں. جو ہی آپ کے جی سر. قاعدے آپ کے دماغ میں آئیں گے تو اب آپ پڑھنا آسان ہو جائے. اور میں نے آپ کو ایک ٹرک بتائی کہ کسی قاری کو آپ لے لیں، قرآن مجید پڑھ کے ایک سورت جب وہ پڑھے تو اس کے ساتھ ساتھ آپ پڑھیں، انشاءاللہ آپ کو سمجھ میں آ جائے گا اس قاری نے یہاں پر کیا کی. اس کے بعد ہے کلن. آپ دیکھیں دو پیش کے بعد حمزہ آ رہا ہے. حمزہ یہ ہے الف کی شکل. دو پیش کے بعد حمزہ آئے گا. حمزہ جو ہے یہ حروف حلقی میں سے ہے. یہاں پر ہوگا اظہار حلقی. اظہار مطلب ظاہر کرنا. دو پیش کو ظاہر کریں گے. کیسے پڑھیں گے؟ کلن آمن. سیدھے، اس میں کوئی دیری نہیں، کوئی جلدی ادا کرنا ہے. کلن آمن باللہ. لامی جلالہ کو پور پڑھیں گے یا باریک؟ شوکت صاحب باریک پڑھیں گے کیونکہ باریک لامی باریک. جلالہ سے پہلے زیر ہے نا یہاں پر. باللہ. باللہ. صحیح ہے، صحیح. جی سر. ویری گڈ. وَمَلَائِكَتِهِ. بتائیے اس کھڑی زبر پر کون سی مد ہے؟ مد متصل ہے لازمی، کیونکہ مد متصل نظر آتی ہے. اچھا سوری، یہ مد یعنی متصل میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا تھا، مجھے مد فری مد کہنا فری چاہیے تھا. مد متصل. فری میں سے مد متصل ہے کیونکہ حرف مد کے متصل. بعد سب مد جو ہے ایک ہی کلمے میں. ٹھیک ہے. وَكُتُبِهِ. کوتو تا پہ بھی پیش ہے، بہت سارے غلطی کرتے ہیں کتبی ہی، وہ کتبی ہی نہیں ہے. وَكُتُبِهِ. تو یہاں پر بھی مد اصلی، یہاں پر بھی مد اصلی. وَرُسُلِهِ. آپ کی مرضی ہے، کف کی حالت میں آپ ٹھہر بھی سکتے ہیں، آگے بھی پڑھ سکتے ہیں. اگر آپ ٹھہریں گے تو کیا پڑھیں گے؟ وَرُسُلِهِ. رسول. یس، اس کو ہم ساکن بنائیں گے. وَرُسُلِهِ. قف کا مطلب ہوتا ہے ٹھہریے، تو آپ ٹھہر سکتے ہیں، نہیں بھی ٹھہریں گے کوئی مسئلہ نہیں. اچھا را کو پر پڑھیں گے کیونکہ را پہ پیش ہے. لا الف پر مد اصلی. نفرقو. آپ بتائیے را باریک ہے یا پر ہے نفرقو میں؟ باریک. باریک ہے، زیر ہے. اور قاف پر ہے یا باریک ہے؟ یہ پر ہے کیونکہ قاف جو ہے یہ حروف مستعلیہ میں ہے. حروف مستعلیہ میں ہمارے پاس 7 حروف ہے. صاد، اس کے بعد ضاد، اس کے بعد طا، اس کے بعد وا، اس کے بعد غین. ٹھیک ہے. اس کے بعد خا، اور اس کے بعد ہمارے پاس ہے قاف. حروف مستعلیہ ایسے حروف ہے جو ہمیشہ پر پڑھے جاتے. اچھا میں سٹرس دے رہا ہوں پر پڑھنے پہ، اس کا مطلب جو باقی حروف ہے نا وہ خود بخود باریک ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ باریک حروف زیادہ ہے تو ان کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. بائنا. یا ساکن یہاں پر جو ہے، یہاں پر بھی یا ساکن ما قبل زبر ہے یا لین. احدم. اب بتائیے دو زیر ملے گا میم کے ساتھ، اس کو کیا کہتے ہیں؟ ادغام کرنا. ملنا مطلب ادغام کرنا. ادغام باغنہ ہے یا بلا غنہ ہے؟ باغنہ. باغنہ. ویری گڈ. کیونکہ میم کی آواز نکل رہی ہے، نون کی آواز نکل رہی ہے. احدم من رسولی. یہ جو نون ساکن کے بعد را آ رہا ہے، نون کی آواز را کے ساتھ ملائیں گے، کیا کہیں گے اس کو؟ ادغام. کیا کہیں گے؟ ادغام کا مطلب ہوتا ہے ملانا. اچھا احدم میں ادغام بغنہ ہے، مر رسولہ میں ادغام بلا غنہ ہے نا، کیونکہ نون کی آواز باقی نہیں رہتی. اور یہاں پہ بھی آپ کو چوائس ہے، رسولہ ہی پڑھ سکتے ہیں اگر آپ نہیں ٹھہرنا چاہتے، رسولہ پڑھ سکتے ہیں جب آپ کو ٹھہرنا ہے. وقالو قاف پر پڑھا جائے گا، الف پر مد اصلی.
اور الف جو ہوتا ہے نا یہ ماقبل حرف کے ماتحت ہوتا ہے، قاف پر پڑھا جائے گا، الف بھی پر پڑھا جائے گا۔ قالو کے بجائے یہ جو واو ساکن ماقبل پیش، واو مدہ، مد اصلی، سمعنا عین سے پڑھیے گا، وَأَطَعْنَا عین سے، اور نا دونوں جگہ مد اصلی، غفرانک، ذرا اس کو غفرانک کو آپ پڑھیے شوکت صاحب۔ غفرانک، را نہیں، رانک، را پر پڑھا غفرانک، جائے گا نا، رانک، کیسے پڑھیں گے؟ غفرانک، غیر بھی پر پڑھا جائے گا، سوری، غین حروف مستعلیہ میں، را بھی پر، الف بھی پر، مگر فا پر نہیں پڑھا جائے گا، اسی لیے غفرانک، غفرانک۔ دیکھیں خوبصورتی اس میں ہے کہ جو حرف پر پڑھا جائے گا اسی کو صرف پر کیا جائے، اگر آپ پورے لفظ کو ہی پر کریں گے تو خوبصورتی مٹ جائے گی۔ تو جیسے وہ ہم فور سب سے اٹھاتے ہیں نا دھیرے دھیرے ایک چیز، کوئی ایک اسپیسیفک چیز، ویسے ہی آپ کو صرف اس حرف کو پر پڑھنا ہے جو پر پڑھنے کے لائق ہے۔ ربنا، را کو پر پڑھیں گے، با کو 2 بار، نا تو الف پر مد اصلی، وَإِلَيْكَ یا ساکن ماقبل زبر یا لین، وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ۔ اب بتائیے میم حرف شمسی ہے یا میم حرف قمری ہے شوکت صاحب؟ قمری جی، قمری ہے، آپ حرف کو سمجھ میں قمری، آ گیا۔ اور صاد جو ہے یہ پر پڑھا جائے گا یا باریک؟ پر پڑھا جائے گا، سر صاد حروف حروف مستعلیہ ہے نا، مستعلیہ ہے، حروف مستعلیہ ہمیشہ پر، صاد زیر، اسی لیے مصیر، سیر نہیں، مصیر۔ اچھا یہ بتائیے را ساکن بنے گا، را پر پڑھیں گے یا باریک؟ یہ باریک پڑھا جائے باریک، گا کیونکہ را باریک، ساکن ماقبل یا ساکن، یاد رکھیے گا، یہ را ساکن ماقبل یا ساکن، را کو باریک پڑھیں گے، اور یا پر مد ہوگی، مد عارض، کیونکہ را پر جو سکون آئے گا وہ یا کے لیے سبب بن جائے گا۔ جزاک اللہ خیر شوکت صاحب۔ آپ منیر صاحب آپ مائک کھولیں گے، آپ میرے ساتھ پڑھیں گے، اس کے بعد شاہ رخ کو ہم ٹائم دیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يكلف، لا يكلف لا يكلف الله لا يكلف الله نفسا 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 إلا إلا وسعها، وسعها عين سے وسعها، وسعها لها لها ما كسبت ما كسبت وعليها وعليها ما اكتسبت، ما اكتسبت. ربنا ربنا لا تؤاخذنا، لا تؤاخذنا دال کو مت انہیں قلقل نہ کرے، تو آخذنا، اسی لیے میں نے الگ سے پڑھا۔ اب اس کو لمبا کریں گے، تو آخذنا ان نسینا، تؤاخذنا إن نسينا ان نسینا او اخطأنا، إن نسينا أو أخطأنا سینا کو لمبا کریں گے، ان نسینا او اخطأنا، إن نسينا أو أخطأنا اخطأنا، أخطأنا تو یہاں پہ بھی حمزہ ہے، اخطأنا، أخطأنا. جزاک اللہ خیر۔ اب یہ منیر صاحب کچھ قواعد آپ سے بھی سیکھیں گے۔ لا بتائیے الف پر کون سی مد آئے گی؟ اس الف پر لا مد أصلي. مد اصلی، صحیح بات ہے، مد اصلی عام ہے، یعنی بہت آپ دیکھیں گے ایک آیت میں 15 بار 20 بار بھی مد اصلی آتی ہے۔ یکلف، یکلف اللہ، اب بتائیے جو لامی جلالہ اس کو باریک پڑھیں گے یا پور پڑھیں گے؟
اس کو پور پڑیں گے. پور کیونکہ کیا فا پہ پیش ہے نا، اس کی وجہ سے پور. بالکل. لامی جلالہ سے پہلے انہیں ماقبل دیکھا جاتا ہے. نفسن، دیکھیے فا کو آپ صحیح پڑھیں گے، آپ صحیح پڑھ رہے ہیں، شوکت صاحب غلطی کبھی کرتے ہیں. فا کو پڑھتے وقت اوپر کے دو دانت تناولے کا کنارہ اور نیچے کے ہونٹ وہ بھی اندر والا حصہ. فا نفسن، نفسن نہیں، نفسن. اوکے، دو زبر کے بعد حمزہ آ رہا ہے تو کون سا قاعدہ ہوگا؟ حمزہ حروف حلقی میں سے ہے نا. دو زبر کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی حرف آئے تو کیا ہوتا ہے؟ اظہار حلقی. یاد رکھیے گا، اظہار کا مطلب ہوتا ہے ظاہر کرنا. نفسن الا، بالکل ظاہر کر کے آگے بڑھ گئی. نفسن الا وسعها. اب مجھے بتائیے جو طا ہے اس وقت کو کیا کہتے ہیں؟ وقفے وقف مطلق. مطلق. مطلق پہ رک جائیں گے. وسعها. اچھا، وسعها پہ جو الف ہے اس پہ کون سی مد ہے؟ مد مد اصلی. مد اصلی، کیونکہ مد سبب ہے ہی نہیں اصلی، تو مد اصلی ہی رہے گا. بالکل. لہا ما کسبت. کسبت ذرا پڑھیے اس کو. ما کسبت. سین کو تیز پڑھیے. کسبت. کسبت. سین کو تیز پڑھیے. کسبت. سا سا تا نہیں، تا نہیں، یہ سین ہے. سین کو تیز پڑھا جاتا ہے. ما کسبت. ما کسبت. سین کو تیز پڑھیے. آپ کے اندر نرمی ہے ماشاءاللہ، مگر اس کو تیز پڑھنا ہے. وعلیہا، یا آپ ساکن ما قبل زبر، تو یا پہ کون سا قاعدہ ہے؟ یالین. یالین نرمی کرنا ہے. مکتسبت. مکتسبت یعنی حمزۃ الوصل ہٹ جائے گا اور میم کو ڈائریکٹلی کیف کے ساتھ ملائیں گے. مکتسبت، یہاں پہ وقف مطلق ٹھہر جائیں گے. اور ربنا میں را بتائیے پور پڑا جائے گا یا باریک؟ پور پڑا جائے گا. اکثر جب ہم دعا کرتے ہیں نا، ربنا اے ہمارے رب، یہ دعا ہے یہاں پر، تو یہ تین دعائیں کنٹینیوس ہے. ہم اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں. یہ کافی جامعہ دعا ہے، ان کو آپ زبانی بھی یاد کریں اور اکثر دعائیں کرتے رہیں. کافی محبوب دعائیں ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں سکھایا کہ آپ کس طرح دعا کریں. ربنا لا تؤاخذنا. دیکھیں یہاں پر تو لکھا ہوا ہے، واو نہیں پڑھا جائے گا کیونکہ واو کے اوپر جو حمزہ ہے نا اس پر زبر ہے. تو لا تؤاخذنا، لا تواخذنا نہیں ہے. مگر اگر کوئی کہے گا کہ واو کیوں لکھا گیا، ڈائریکٹلی حمزہ لکھتے، تو آپ یاد رکھیے جس طرح ہم نالج میں کے لکھتے ہیں نا، نائف میں بھی کے لکھتے. کوئی بتائے گا کہ NIFE سے ڈائریکٹلی لکھیے، نالج کو NOWLEDGE لکھیے. تو مطلب یہ ہے کہ لفظ میں وہ لکھا جاتا ہے، پڑھا نہیں جاتا. اسی طرح تو آخذنا ایسے ہی لکھا جاتا. تو آخذنا میں خا کو پر پڑھیں گے حروف مستعلیہ میں، ذال کو نرم پڑھیں گے. اب یہاں پر ذال ہے تو آخذنا، ذال کو نرم پڑھنے کا طریقہ، زبان کی نوک ثنائے علیہ کا کنارہ، اوپر والے دانتوں کا کنارہ. اور تو آخذنا میں کون سی مد ہے؟ حرف مد اور سبب مد الگ الگ کلمے میں ہے. اور سبب مد جو ہے یہ حمزہ ہے بشکل الف. جو ان کا حمزہ ہے نا، یہ اصل میں الف کی شکل میں حمزہ ہے، کیونکہ الف پر زبر زیر پیش ہوتا ہے، وہ الف نہیں، وہ حمزہ ہوتا ہے. مد منفصل. منفصل کیونکہ فاصلہ ہے، حرف مد سبب مد میں فاصلہ ہے. اس کے بعد ان نسینا، نون ساکن کے بعد نون آ رہا ہے. کون سا قاعدہ ہے نون کا؟ ادغام کریں گے. ادغام. ویری گڈ. ان کو ملاتے ہیں. ادغام. ادغام باغنہ کہیں گے. نسینا، یہاں پر کون سی مد ہے؟ حرف مد اور سب مد الگ الگ کلمے میں ہے. یہاں پر بھی مد منفصل. آو واو ساکن ما قبل زبر واو لین. اخطأنا، دیکھیں خا کو پر پڑھیے گا حروف مستعلیہ میں، اور تو کے ساتھ جو الف آپ کو لگ رہا ہے نا، یہ الف نہیں، یہ حمزہ ہے. اور حمزہ پہ جب بھی جزم ہوگا اس پہ جھٹکا ہوتا ہے، جیسے کہ اوپر ہم نے پڑھا نا مؤمنون. اسی طرح اخطأنا، اخطأنا نہیں، پڑھیے اخطأنا. تو جھٹکا کا مطلب ہوتا ہے رکنا اور پھر دوسرا پڑھنا. اخطأنا، پڑھیے اخطأنا. ماشاء اللہ. اب شاہ رخ آپ مائک کھولیے، اس کے بعد آپ سے پڑھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا،
ربنا ولا تحمل علينا ولا تحمل علينا إصرا علي كما علينا إصرا كما حملته حملته على الذين على الذين من قبلنا من قبلنا ربنا ربنا ولا تحملنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. ما لا طاقة لنا به. अब ये जो वाफ़ु अन्ना वगफिर लना वरहमना है ना, यहाँ पर हम ठहरेंगे मगर सांस को नहीं तोड़ेंगे। जी आप वेट कीजिएगा जब तक मैं अंत तक ना आऊं, वैसे ही आपको पढ़ना है। कैसे मैं पढ़ूंगा, आप ठहरिएगा। वाफ़ु अन्ना वगफिर लना वरहमना अंत, पढ़िए। واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا. माशाल्लाह माशाल्लाह, वेरी गुड। तो यहाँ पर ये जो वक्फा की कंडीशन है ना, वक्फा को हमने बताया था, ये लंबे सख्ते की अलामत है, क्योंकि यूजुअली हम वक्फ की सूरत में आवाज को तोड़ते हैं, अपने जो सांस है उसको तोड़ते हैं, मगर वक्फा या सख्ता जो है इसमें आप रुकें मगर सांस न तोड़े, ये इसका कायदा है। वेरी गुड। अंत मौलाना أنت مولانا फंसुरना فانصرنا अलल कौमिल काफिरीन। على القوم الكافرين. माशाल्लाह शाहरुख, आप माशाल्लाह बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं, जज़ाकल्लाह खैर। अच्छा, कवायद आपसे सीखेंगे। रब्बना में रा को पुर पढ़ेंगे या बारीक? पुर पुर पढ़ेंगे, जबर है इस पे, वेरी गुड। वला तहमिल अलैना, या साकिन माकबल जबर या लीन लीन, अलैना हरफी मद और सबब मद। इसरा जो है ये हमजा यहाँ पर है, ये अलग अलग कलमे में है। कौन सी मद है? मद मुनफसिल मुनफसिल, मुनफसिल वेरी गुड। मद फरी की किस्म मद मुनफसिल। इसरा सौद को पुर पढ़ेंगे या बारीक? सौद को पुर पुर पढ़ेंगे क्योंकि हरूफ मुस्तालिया में है। इसरा जी दो जबर के बाद कैफ आ रहा है, कौन सा कायदा है दो जबर का? इख्फा। इख्फा का मतलब फा होता है आवाज को छुपाना। इसरा, इसरा नहीं पढ़ेंगे, इसरा कमा, ठीक है। जी हमलतहू उल्टा पे जो है ये वाव मद्दा के बराबर है, तो इसको मद्दा की तरह मध्य लंबा असली वाव करेंगे, मद मद असली। वाव मद अलल्लज़ीना, दाल का मखरज नरम है, इन्हें जबान की नुक्सान है का किनारा। ज़ीना मद या मद्दा, वेरी गुड। मिन क़बलिना, नून साकिन के बाद कॉफ, नून पे कौन सा कायदा है? इख्फा। इख्फा इख्फा और छुपाना। मिन, जी मिन नहीं पढ़ेंगे, इजहार नहीं करेंगे, तो इजहार का अपोजिट जो है वो इख्फा है। इख्फा क़बलिना, है बा साकिन है, बा पे क्या होगा? कलकला कलकला होगा, वेरी गुड। वक्फी जायज पे ठहरा जाता है कि नहीं ठहरा जाता? ठहरा जाता है हम कहेंगे कि वक्फ करना जायज है, नहीं भी ठहरेंगे तो कोई बिल्कुल मामला नहीं, मगर ठहरना बेहतर है। रब्बना, बिल्कुल रा को पुर पढ़ेंगे। वला तुहम्मिलना, मीम पर जब भी तशदीद देखेंगे या नून पे जब भी तशदीद देखेंगे तो गुन्ना, गुन्ना यानी गुन्ना गैन, नून और हा, इसको कहते हैं गुन्ना। और गुन्ना गुन्ना का मतलब होता है नाक के बासे में आवाज को रखना, ठीक है। कुछ बन हाँ, बिल्कुल मा ला ताक़ता, क़ाफ को पुर पढ़ेंगे हुरूफ मुस्तालिया में। लना भी, अगर आप नहीं ठहरना चाहेंगे तो बिही पढ़ेंगे। बाकी ये जो भी यहाँ पर आपने अच्छी तरह से पढ़ा, वअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना। अच्छा, एक चीज याद रखिएगा, यहाँ पर वरहमना पे आप देखेंगे मद है ही नहीं, है ना। बिल्कुल अगर हम वरहमना को अंत के साथ मिलाएंगे तो मद आएगी,
मगर चूंकि वरहमना पे हमें वक्फ करना है तो मत तो होगी ही नहीं, सही ना बात। सही। इसीलिए वअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना, समझ रहे हैं बात। अदरवाइज यहाँ पर सही मद मुनफसिल हो जाती, क्योंकि हर्फ मद ये वरहमना का अलिफ है और सब मद ये हमजा बन जाता है, दूसरी लफ्ज ठीक है ना। ये आप बिल्कुल इंपॉर्टेंट कायदा या टेक्निकल चीज है, इसको याद रखिएगा। इसमें सही वग़फ़िर ला में गैन को पुर पढ़ेंगे हुरूफ मुस्तालिया, फिर रा को सही बारीक पढ़ेंगे रा साकिन मा कबल जेर। वरहमना में रा को पुर पढ़ेंगे रा साकिन मा कबल जबर। अंता में नून पे साकिन उसके बाद ता है, इस पे इख्फा करेंगे। मौलाना में वाव लीन है। फंसुरना नून पे इख्फा करेंगे, नून साकिन के बाद साद। सुरना साद को पुर पढ़ेंगे, साद हुरूफे मुस्तालिया में है। और रा को भी पुर पढ़ेंगे क्योंकि रा साकिन माकबल पेश। पेश बिल्कुल। फलल कौमिल वाव साकिन माकबल जबर, तो वाव लीन। कौमिल काफिर। अच्छा बताइए कैफ जो है ना, ये हरफ शमसी है या हरफ कमरी? कमरी। ये हरफ कमरी है क्योंकि लाम जो है इसने छुपाया नहीं। वेरी गुड। काफिरीन में अलिफ जो है कैफ के साथ मद अस्ती, और फिरीन में नून बनेगा साकिन। या पे कौन सी मद आएगी? मद या मद असली। या मदा तो है नहीं, मद अस्ती नहीं। मद अस्ती तब होता है जब काफिरीन पढ़ते। जब इसको हम साकिन बनाएंगे ना, काफिरीन, जो आरजी यहाँ पर सुकून आया उसकी वजह से कौन सी मद आएगी मुनीर साहब? मद आरिज। वेरी गुड, जज़ाकल्लाह खैर। तो इस तरह हमने अल्हम्दुलिल्लाह सूरतुल बकरा की जो आखिरी, इन्हें इसका जो आखिरी रुकू है इसको पढ़ा। काफ़ी ज़्यादा फजीलत इस रुकू की है, इसको वैसे भी आप पढ़ा करें, सुबह शाम इसकी तिलावत करें। इसीलिए मैंने मुनासिब जाना कि इसको हम पढ़ेंगे। आखिर में जो दुआ है रब्बना ला तुआखिज़ना से अलल कौमिल काफिरीन तक, इसको ज़बानी याद करें, इसकी काफ़ी फजीलत है। इसको अक्सर नमाजों में मांगा करें। इस तरह हमारे 19 लेक्चर आज कंप्लीट हो गए। उम्मीद है कि ये जो प्रैक्टिस लेक्चर्स जब से हमने शुरू किया उससे आपको जो कवायद है तजवीद के वो सहल या आसान हुए होंगे। अब आने वाला जो लेक्चर 20वां लेक्चर होगा वो हमारा आखिरी लेक्चर होगा तजवीदुल कुरान इस कोर्स का इंशाअल्लाहुल मुस्तान। उसके बाद हम ग्रामर शुरू करेंगे। रहा सवाल बुक का, तजवीद की जो बुक, उम्मीद है कि आपने वैसे ही अपने नोट्स बनाए होंगे, मगर तजवीद की हमने बुक भी रखी है, उसको मैं व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करूंगा, ठीक है। अगर कोई सवाल है हमारे पास अभी भी 1 मिनट है, शाहरुख साहब, मुनीर साहब या शौकत साहब, आप माइक खोल के बता सकते हैं। और ये भी बताएं, आप फीडबैक भी दें कि क्या कुछ फ़र्क आया है आपको इन दुरूस पे। खुसूसन आप माशाल्लाह शौकत साहब और मुनीर साहब तो कंटिन्यू रहे, शाहरुख मैं जानता हूँ आपकी अच्छी माशाल्लाह है, तो कुछ फ़र्क आया आपको पढ़ने के बाद? बिल्कुल हज़रत, बहुत बेहतरीन। चलिए, अल्लाह ताला आपको अजर अजीम दे। इसकी प्रैक्टिस करें, काफ़ी मेहनत हमने की है। और ये लेक्चर्स हमारे पास एक ही मतलब प्ले लिस्ट में बनाई गई है। मैं आखिर में ये पूरा प्लेस दूंगा क्योंकि 20 लेक्चर्स अगर आप इसको रिपीट करेंगे इंशाअल्लाह मुस्तान कुरान पढ़ना आसान हो जाएगा। अल्लाह तबारक ताला हमारी कोशिश को कबूल फरमाए। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम वालेकुम।